بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم. امید کرتا ہوں انشاءاللہ سب خیریت سے ہوں گے اور آپ دیکھ رہے ہیں میرے یوٹیوب چینل فیسی فارمنگ. تو گائز یہ دیکھیں میرے ساتھ پیرٹ ہے اور صرف ابھی ریلیکسیشن جو ویڈیو ہے اس کے جو آوازیں ہوتی ہیں وہ بہت زیادہ زبردست ہوتی ہیں، تو اب آج صرف یہی میں کروں گا. یہ دیکھیں جب میں نے موبائل اس کے سامنے پکڑا تو یہ چپ ہو گیا. جب میں اوپر نہیں آیا تو اتنا شور تھا اتنا شور تھا. یہ دیکھیں ماشاءاللہ. تو گائز انشاءاللہ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کر دیجیے گا، شیئر کر دیجیے گا فرینڈز اور فیملی ممبر کے ساتھ. اور اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا فیسی فارمنگ، تو پلیز میرا چینل ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن کا بٹن بھی دبا دیں تاکہ میرا ہر نیو آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو بڑھوا کر مل سکے. تو گائز ابھی تک مجھے اجازت دیجیے گا، انشاءاللہ کل دوسرے ویڈیو پر ملیں گے. خدا حافظ.